أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين، بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. صدق الله العظيم. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، ان تطیعوا الذین کفروا، اگر تم ان لوگوں کا کہنا مان لو جنہوں نے کفر کیا ہے، یردوکم علی اعقابکم، تو وہ تمہیں الٹے پیروں یعنی کفر کی طرف وہ تمہیں لوٹا دیں گے، فتنقلبوا خاسرین، تو تم پلٹ جاؤ گے خسارے کی حالت میں، کہ تمہیں خسارہ پہنچ چکا ہوگا، نقصان میں ہوں گے کہ تم اپنے دین کو چھوڑ دو گے ان کے کہنے کی وجہ سے. اس لیے کہ ان کی کوشش یہی ہوگی کہ یہ تمہیں بار بار دعوت دیں گے اس بات کی کہ تم اپنے دین کو چھوڑ دو اور کفر کی طرف واپس لوٹ جاؤ. بل اللہ مولاکم وہو خیر الناصرین. کفار جو ہیں وہ تمہارے مددگار نہیں ہیں، بل اللہ مولاکم، بلکہ اللہ جل جلالہ تمہارے مولا ہے. بل اللہ مولاکم ای ناصرکم و متولی شؤونکم، بلکہ اللہ جل جلالہ تمہارے مددگار ہے، تمہارے حامی ہیں، تمہارے نصرت کرنے والے ناصر ہے اور تمہارے کاموں کو بنانے والے ہیں، کارساز ہیں. وہو خیر الناصرین، اور اللہ جل جلالہ بہترین مدد کرنے والوں میں سے ہیں. لہذا تم ان کے علاوہ کسی اور کی نصرت طلب نہ کرو، کسی اور کی مدد طلب نہ کرو. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے کفر کیا، ہم ان کے دلوں میں رعب ڈال دیں گے. بما اشرکوا باللہ، بسبب اس کے کہ انہوں نے جو شرک کیا اللہ کے ساتھ، شریک ٹھہرایا اللہ کے ساتھ، ما لم ينزل به سلطانا، ان چیزوں کو کہ جن کے اوپر اللہ نے کوئی دلیل نازل نہیں کی تھی. ومأواهم النار، اور ان سب کا ٹھکانہ جہنم ہے. وبئس مثوى الظالمین، اور ظالموں کا بہت برا ٹھکانہ ہے. ولقد صدقكم الله وعده، اور اللہ جل جلالہ نے بتحقیق تم سے سچا کر کے دکھا دیا، وعده، اپنے وعدے کو، اذ تحسونهم باذنه، اس وقت کہ جب تم ان کافروں کو قتل کرتے تھے اللہ کے حکم سے. تحسونهم اي تحسدونهم بسيوفكم وتقتلونهم قتلا ذريعا، تم ان کو اپنی تلواروں سے ان کو کھاٹتے تھے اور ان کو عمومی طور پر ان کو قتل کرتے تھے. حتى اذا فشلتم وتنازعتم، حتیٰ اذا فشلتم، اس وقت تک کہ جب تم نے ہمت ہار لی، تم اپنے دشمن سے کمزور پڑ گئے ان کے سامنے. وتنازعتم فی الامر، اور تم نے آپس میں اختلاف کیا امر میں. وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، اور تم نے اپنے امیر کا کہنے کی نافرمانی کی، اس کی بات نہیں مانی، بعد اس کے کہ اللہ نے تمہیں دکھایا وہ چیز تمہیں دکھا دی کہ جو تمہیں پسند تھی. تمہیں مال غنیمت پسند تھا تو اللہ جل جلالہ نے مال غنیمت تمہیں دکھا دیا، اس پر تم نے وہ امیر کی اطاعت، امیر سے مخالفت کر دی. امیر تمہیں کہتا رہا، حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ یہیں ٹھہرے رہو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہیں ٹھہرنے کا حکم کیا، لیکن تم نے ان کی بات کو نہیں مانا اور تم ان کے یعنی اپنے امیر کی اطاعت، ان کی اطاعت نہیں کی، ان کی نافرمانی کر دی. منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ، تم میں سے ہیں کچھ کہ جو دنیا کی زندگی کو چاہتے ہیں اور کچھ ہیں کہ جو آخرت چاہتے ہیں. ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، پھر تمہیں اللہ جل جلالہ نے ان کافروں سے تمہارے رخ کو پیر دیا. لیبتلیکم، تاکہ اللہ پاک تم کو آزما لے. ولقد عفا عنکم، لیکن اللہ جل جلالہ نے بتحقیق تمہیں معاف کر دیا ہے، تم سے درگزر کر دیا ہے. واللہ ذو فضل علی المؤمنین، اور اللہ جل جلالہ بڑے مہربان ہیں ایمان والوں پر.
اذ تصعدون ولا تلوون على احد، اذ تصعدون جب تم چلے جا رہے تھے زمین میں، ولا تلوون على احد اور تم نہیں مڑ رہے تھے کسی ایک کی طرف بھی، کسی کی طرف تم مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے، والرسول یدعوکم فی اخراکم، حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دوسری طرف تمہیں دعوت دے رہے تھے، یعنی ینادیکم من ورائکم، تمہیں تمہارے پیچھے سے پکار رہے تھے اور کہتے تھے الی عباد اللہ الی عباد اللہ، اللہ کے بندو میری طرف آؤ، فاثابکم غما بغم لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم ولا ما اصابکم، تو اللہ جل جلالہ نے ایک غم کے بدلے میں دوسرا غم تمہیں دے دیا، فاثابکم اجازاکم غما بالحزیمت بسبب غمکم للرسول صلی اللہ علیہ وسلم بالمخالفت الامری، تم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی مخالفت کر لی، تو اس پر اللہ جل جلالہ نے چونکہ تم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غم پہنچایا اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے، اس پر اللہ پاک نے تمہیں دوسرا غم دے دیا کہ اللہ پاک نے شکست دے دی، فاثابکم غمن، اللہ پاک نے بدلے میں تمہیں غم دے دیا، بغمن ایک غم کے بدلے میں، ٹھیک ہے، لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم، اور یہ سب اس لیے کہ تمہاری تربیت ہو جائے تاکہ تم پریشان نہ ہو اس پر کہ جو تم سے رہ گیا ہے، ولا ما اصابکم، اور نہ اس پر کہ جو تمہیں پہنچا، جو تمہیں تکلیف پہنچی اس پر تم ہمت نہ ہارو، اور تم اس پر ایسے احوال کا پھر اگلی دفعہ تم وہ مقابلہ کر سکو، واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ جل جلالہ خبر رکھتے ہیں جو تم عمل کرتے ہو، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ احد کے دن عورتیں جو تھیں یہ مسلمانوں کے پیچھے تھیں، اور فرماتے ہیں کہ اگر میں اس دن یہ قسم کھاتا کہ ہم میں سے ایک شخص بھی دنیا نہیں چاہتا تو میں اپنے قسم میں حانث نہ ہوتا، اپنے قسم میں میں سچا ہوتا، حتیٰ کہ اللہ جل جلالہ نے یہ آیت اتاری منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ، اور فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صرف 9 ساتھی رہ گئے، اور مشرکین نے یہ افواہ اڑائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو گئے، اور اسی غزوے میں یا غزوہ احد میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید کر دیا گئے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پر بہت زیادہ غم ہوا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس پر پریشان رہے، ثم انزل علیکم من بعد الغم امنا، پھر اللہ جل جلالہ نے تمہارے اوپر نازل کر دی اس غم کے بعد طمانینت کو، نعاسا یخشا طائفۃ منکم، ایک اونگ سی تھی کہ جو چاہی جا رہی تھی تم میں سے ایک جماعت کو، اور یہ اس لیے ہوا کہ مسلمانوں کو بہت زیادہ پریشانی ہوئی اس طرح کے اچانک کافروں کے دوبارہ حملے کرنے کی وجہ سے، تو اس پر اللہ جل جلالہ نے ان کے دلوں کو اور اس کے غم کو ہلکا کرنے کے لیے اللہ پاک نے ان کے اوپر اس طرح کی اونگ کی سی کیفیت ڈال دی تاکہ وہ ان کا وہ غم ہلکا ہو جائے، وطائفۃ قد اہمتہم انفسہم، اور تم میں سے ایک جماعت تو وہ تھی کہ جن کو اپنے آپ کی فکر تھی، اور یہ منافقین کی جماعت تھی، یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ، اللہ کے ساتھ گمان رکھتے تھے ناحق طریقے پر جاہلیت کے گمان، یقولون اور کہتے تھے هل لنا من الامر من شيء، کیا ہمارا بھی کوئی اختیار ہے، قل آپ کہہ دیجئے ان الامر كله لله، آپ کہہ دیجئے کہ امر تو سارا کا سارا اللہ ہی کے لیے ہے، یخفون فی انفسهم ما لا يبدون لك، وہ اپنے دلوں میں وہ چیز چھپاتے ہیں کہ جو تمہارے سامنے ظاہر نہیں کرتے، یقولون لو کان لنا من الامر من شیء، وہ تم سے کہتے ہیں کہ اگر ہمارا بھی کوئی اختیار ہوتا ما قتلنا ہا ہونا، تو ہم یہاں قتل نہ ہوتے، اس لیے کہ وہ کہتے تھے کہ ہم قتال کے لیے نہیں نکلیں گے، ہمیں تو مجبور کر دیا گیا
قتال کے لیے. قل لو کنتم فی بیوتکم، آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے، لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم، تو ضرور نکلتا وہ لوگ ضرور نکلتے کہ جن کے اوپر، جن کی مقدر میں لکھا گیا تھا کہ وہ قتل کیے جائیں گے، الی مضاجعہم، اپنے مقتل گاہوں کی طرف. ولیبتلی اللہ، اور تاکہ اللہ پاک آزما لیں، ما فی صدورکم، جو تمہارے سینوں میں ہیں، ولیمحص ما فی قلوبکم، اور تاکہ اللہ جل جلالہ اس کو بالکل پاک صاف کر دے جو تمہارے دلوں میں ہیں، تمہاری تربیت ہو جائے. واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ جل جلالہ سینے کے رازوں کو، سینے کی بیدوں کو جاننے والے ہیں. ان الذین تولوا منکم یوم التقی الجمعان، یقیناً وہ لوگ کی جنہوں نے، جو پھر گئے تھے تم سے، یوم التقی الجمعان، اس دن کی جب دو گروہ آپس میں مل چکے تھے، یعنی لڑائی کے لیے دونوں گروہ آپس میں آمنا سامنا کر دیا تھا. انما استزلهم الشیطان، شیطان نے ان کو پسلا دیا، ببعض ما کسبوا، بسبب اس کی کہ جو ان سے کوئی غلطیاں پہلے ہوئی تھیں، کوئی غلطیاں تھیں کہ جس کی وجہ سے ان کو شیطان نے پسلایا. ولقد عفا اللہ عنہم، لیکن یہ بات ہے کہ اللہ پاک کی طرف سے ان کے لیے معافی کا اعلان ہے، اللہ پاک نے ان سب کو معاف کر دیا ہے. ان اللہ غفور حلیم، بے شک اللہ جل جلالہ بخشنے والے ہیں اور بڑے بردبار ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا تکونوا کالذین کفروا، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جنہوں نے کفر کیا. وقالوا لاخوانهم، اور اپنے ساتھیوں سے یوں کہا، اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا، اور اس وقت یوں کہا کہ جب وہ کسی سرزمین میں سفر کر رہے تھے یا پھر وہ کسی جنگ میں شریک تھے، تو ان کے بارے میں یوں کہا، لو کانوا عندنا ما ماتوا، اگر یہ ہمارے ہاں ہوتے تو یہ نہ مارتے، وما قتلوا، اور نہ قتل ہوتے. لیجعل اللہ ذلک حسرۃ فی قلوبہم، اور یہ اللہ جل جلالہ ان کے دلوں میں ایک حسرت اور ایک غم پیدا کرنے کے لیے اللہ پاک اس طرح کرتے ہیں. واللہ یحیی و یمیت، یعنی یہ بات ان کے دلوں میں صرف ان کی حسرت کو پیدا کرنے کے لیے اللہ پاک ان کے دلوں میں پیدا فرما دیتے ہیں. واللہ یحیی و یمیت، حالانکہ اللہ جل جلالہ زندگی دیتے ہیں اور موت دیتے ہیں. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ جل جلالہ جو تم اعمال کرتے ہو اس کو دیکھنے والے ہیں. ولئن قتلتم فی سبیل اللہ او متتم، اور اگر تم قتل کر دیے جاؤ اللہ کی راہ میں یا تم مر جاؤ، لمغفرۃ من اللہ ورحمۃ، تو البتہ اللہ کی طرف سے مغفرت اور رحمت، خیر مما یجمعون، یہ بہت بہتر ہے اس سے جو یہ لوگ جمع کرتے ہیں. ولئن متتم او قتلتم لإلی اللہ تحشرون، اور اگر تم قتل کر دیے جاؤ یا مر جاؤ، ولئن متتم، اور اگر تم مر جاؤ، او قتلتم، یا پھر تم یوں ہو کہ قتل کر دیے جاؤ جنگ جہاد میں، تو کیا ہوگا، لإلی اللہ تحشرون، البتہ تم سب کے سب اللہ کے پاس اکٹھے کر دیے جاؤ گے. فبما رحمت من اللہ لنت لهم، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے کہ جو رحمت اللہ پاک نے آپ میں رکھی ہے، اللہ کی رحمت کی وجہ سے، لنت لهم، آپ ان کے لیے نرم ہو گئے. ولو کنت فظا، اور اگر آپ سخت مزاج ہوتے، غلیظ القلب، سخت دل والے ہوتے، لانفضوا من حولک، تو یہ آپ کی ارد گرد سے تتر بتر ہو جاتے، منتشر ہو جاتے. فاعف عنہم، ان سب کچھ کے باوجود آپ ان سے معاف کر دو. واستغفر لہم، اور ان کے لیے بخشش اللہ سے طلب کر دو. وشاورہم فی الامر، اور دین کے اہم معاملات میں ان سے مشورہ بھی لو. فاذا عزمت فتوکل علی اللہ، پس جب آپ عزم کر لو تو پھر توکل کرو اللہ پر. ان اللہ یحب المتوکلین، یقینا اللہ جل جلالہ پسند کرتے ہیں توکل کرنے والوں کو. ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر اللہ پاک تمہاری مدد کر دے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. وان یخذلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی، اور اگر اللہ تمہاری مدد چھوڑ دے، یخذلکم، اگر وہ تمہاری مدد چھوڑ دے، فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی، تو کون ہے کہ جو تمہاری مدد کر لے اللہ کے علاوہ. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں ایمان والے. وما کان للنبی ان یغل، نبی کی شان یہ نہیں ہے کہ وہ خیانت کر لے مال غنیمت میں. یہ شاید اس لیے اللہ پاک یہاں پر بیان فرماتے ہیں
کہ کہیں کسی کے دل میں یہ بات نہ پیدا ہوئی ہو کہ ہم جلدی جلدی سے جا کے مال غنیمت کو جمع کر لیتے ہیں تاکہ یہ محفوظ طریقے سے جمع ہو جائے، تو کہیں ایسا نہ ہو. نبی صلی اللہ، یہ صحابہ اگر اپنی جگہ ٹھہرے رہتے، وہ جو جماعت مقرر تھی 50 تیر اندازوں کی، وہ اپنی جگہ ہی رہتے، تب بھی وہ مال غنیمت، اس میں کوئی خیانت نہیں تھا، وہ بالکل صحیح طریقے سے وہ جمع کیا جاتا اور پھر سارے مسلمانوں کے حصے جس طریقے سے تھے وہ ان میں تقسیم ہوتا. تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ کسی نبی کی اشان نہیں ہے کہ وہ مال غنیمت میں خیانت کر لیں. وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور جو خیانت کرتا ہے قیامت والے دن جس چیز کی خیانت کی ہوگی اس کو لے کر آئے گا. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ، پھر ہر نفس کو وہ چیز پوری پوری دی جائے گی جو اس نے کمایا ہے، جو کچھ اس نے کمایا ہے وہ پورا پورا اس کا بدلہ دیا جائے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. اَفَمَنْ اتَّبَعَ رِضْوَانَ اللَّهِ، کیا وہ شخص کی جس نے اللہ کی رضا کی اتباع کی، کَمَنْ بَاءَ بِسَخَطٍ مِّنَ اللَّهِ، یہ اس شخص کی طرح ہے کہ جو اللہ کی ناراضگی کو لے کر لوٹا. وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ، اور اس شخص کی طرح کہ جس سے اللہ ناراض ہیں اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. هُمْ دَرَجَاتٌ عِندَ اللَّهِ، یہ اللہ کے ہاں مختلف درجے کے لوگ ہیں. وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور اللہ جل جلالہُ دیکھنے والے ہیں جو تم بما یعملون، جو وہ عمل کرتے ہیں، جو یہ عمل کرتے ہیں اس کو اللہ جل جلالہُ اچھے طریقے سے جانتے ہیں.